السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ جی, جیسے ہر لوگ میری دعا ہوتی ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, اپنے حفظ و ایمان میں رکھے, آپ جہاں بھی رہیں ہمیشہ خوش رہیں, اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مشکل آسان فرمائے, جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے. ماشاءاللہ جی, اس ٹائم میں موجود ہوں صفا المروہ میں اور سامنے زمزم پانی, یہاں سے پانی زمزم کا پیتے ہیں. سبحان اللہ, بسم اللہ الرحمن. ماشاء اللہ جی, آپ لوگوں کے سوال تھے تو سوالوں کے جواب اس ویڈیو میں. آپ لوگوں نے پوچھا تھا کیا مسجد الحرام کے جن کے شیشے وغیرہ ہو گیا کیا وہ صاف ہوتے ہیں. جی بسم اللہ, آپ یہ دیکھیں سامنے خادمین حرمین شریفین, کرین کے ذریعے یعنی کہ لفٹ ہے مشین, جیسے کہ یہ کھڑی ہے, یہ بڑی ہے, اس کے ذریعے سے کام ہوتا ہے, اس کے ذریعے سے خالی صفائی ہوتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر صفائی کر رہا ہے, پنکھے بھی, ٹوٹل ایک ایک چیز صفا ہوتی ہے مسجد الحرم میں, یعنی کہ روزانہ اس کی صفائی ہوتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی شیشہ صفا کر رہا ہے اس کرین کے ذریعے, اوپر چڑھ کے صفا کر رہا ہے, پنکھے بھی صفا ہوتے ہیں اور یہ لائٹیں بھی. ٹوٹل یعنی کہ حرم روزانہ ہر بندے کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے صاف کرنے کی. آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی صفا کر رہا ہے, یہ زمزم والا بھائی بیٹھا ہے, اس بھائی کی ڈیوٹی زمزم پہ ہے, زمزم والے پانی پہ. لیکن حاجی صفا مروہ کر رہے ہیں. جمعرات کا دن ہے اسی لیے تو آج ہی تھوڑا کم ہے, نیچے تو فل ہے, جو مطلب نیچے فل ہونے کے بعد جو بچتا ہے ان کو پھر اوپر بھیج دیا جاتا ہے. یہ بھی سیڑھیوں ہیں, پرلی طرف سیڑھیاں ہیں, یہاں سے پھر خانہ کعبہ کی طرف. الحمدللہ جی, میں آ گیا خانہ کعبہ, بالکل سامنے ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ حاجی طواف کعبہ کر رہی ہیں. الحمدللہ, کیا ہی خوبصورت منظر ہے. اللہ حافظ.